السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هم إنشاء سيكينج إن شاء الله تعالى. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. جو ابھی ہم نے خارطة الطريق پڑھی ہے اسی کے واسطے سے سیکھیں گے إن شاء الله تعالى. آئیے، یہ پڑھا ہے ہم نے آج، ليس بالضرورة، أن يقتنع الناس برأيك. یہ ضروری نہیں ہے کہ لوگ آپ کی رائے سے مطمئن ہوں. اقتنع به کا استعمال کرتے ہیں، اقتنع به، مطمئن ہونا، قانع ہونا. ان الطلاب يقتنعون برأيك، محاضرتي هذا المعلم. طلبہ اس استاد کے لیکچر سے مطمئن ہوتے ہیں. یا الطلاب مقتنعون بھی آپ کہہ سکتے ہیں، الطلاب مقتنعون، طلبا مطمئن ہے اس استاد کے، جمع بھی بنا سکتے، بمحاضرات هذا المعلم، اس استاد کے لیکچرز سے مطمئن ہے. اب اقنع کے معنی مطمئن کرنا، اسی سے آپ بنا سکتے ہیں ان هذا المدرس يقنع الطلاب بتدريسه. یہ استاد طلبہ کو اپنی تدریس سے مطمئن کر دیتے ہیں. يقنع الطلاب، ليس بالضرورة کا استعمال، لیس بالضرورت ایب، اب کہتے ہیں ہم بناتے ہیں، لیس بالضرورت ایب يتعلم كل شخص أو كل طالب في هذه المدرسة. نہیں سر، یہ ضروری نہیں کہ ہر طالب علم اسی مدرسے میں پڑھے، دوسرے میں بھی پڑھ سکتا ہے. مطلب تو لیس بالضرورتی، انہوں نے ایسا استعمال کیا، ہم لوگ کرتے ہیں لیس من الضروری، لیکن یہ بھی ہم نے استعمال کر کے دکھا دیا آپ کو.
ترغمهم على قبول رأيك أرغمه على كذا کا استعمال. إن بعض الناس يرغمون الآخرين على على اتباع مذهبهم. کچھ لوگ دوسروں کو بھی اپنے طریقے کو اختیار کرنے پر مجبور کرتے ہیں، اپنے منہج کی پیروی کرنے پر مجبور کرتے ہیں. اعرض رأيك بهدوء فإن وافقوا فحسن ينبغي أن نعرض أفكارنا أمام الناس بأسلوب هادئ مقنع. ہمیں اپنے افکار کو لوگوں کے سامنے سنجیدہ اور مطمئن کرنے والے اسلوب میں پیش کرنا چاہیے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب